हेलो एंड वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख और आज प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे हम अहम समात में अहम रिमार्क से मुतल्लिक बात करते हुए, और इस पर अपोजिशन ने भी कुछ तनकीद की है और तहफ़्फ़ुज़ात दिए हैं। नैब का मामला है ये। तो अदालत उज़्मा में लाखड़ा पावर प्लांट की तामीर में बेज़ाब्तियों के नैब के मुकदमे की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब गुलजार अहमद साहब ने नैब की कारकर्दगी पर शदीद तनकीद की है और रिमार्क्स दिए उन्होंने कि नैब के मुकदमात में ताखीर का जिम्मेदार नैब खुद ही है। इसके तफ्तीशी अफसरान में अहलियत ही नहीं है, सलाहियत ही नहीं है। दूसरी जानिब जनाब स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर साहब ने नैब कवानीन में तरमीम के मामले पर पार्लिमानी कमेटी बराए कानून साजी के क़याम की मंजूरी दे दी है, और ये जो कमेटी है ये हुकूमत और अपोजिशन के 24 अरकान पर मुश्तमिल होगी। और इस ज़मीन में पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून ने आपस में राब्ते करना भी शुरू कर दिए हैं। विफाकी वजीर इत्तलात व नशरियात सेनेटर शिबली फराज कहते हैं कि नैब कवानीन में तरमीम के हवाले से अपोजिशन जमातें हुकूमत पर दबाव डालने की कोशिश कर रही हैं। अपोजिशन जमातें चाहती हैं कि मुल्क में माशी बहरान आए और हुकूमत पर दबाव बढ़े। उम्मीद है कि ईद उल अज़हा से कबल FATF कानून पास हो जाएगा, ये भी सेनेटर शिबली फराज ने इजहार ख्याल किया। अब माजी में भी नैब के किरदार और कवानीन में तरमीम की बातें की गई हैं, ताहम अब अपोजिशन और हुकूमत कर इस मामले को क्या मंतकी अंजाम तक पहुंचाएंगे या फिर मामला इसी तरह से सियासत की नजर हो जाएगा और लटका रहेगा। सूरत हाल पर हमने सवाल अपने एनालिस्ट के सामने कुछ यूं रखा है कि क्या इस बार इस मामले को संजीदगी से हल किया जाएगा, हाँ या नहीं के ऑप्शंस हैं हमारे एनालिस्ट के पास, लेकिन जनरल कमेंट भी कर सकते हैं। और पैनल पर आज हमारा साथ देंगे मजहर अब्बास साहब, बाबर सत्तार साहब, बेनज़ीर शाह साहिबा, महमल सरफराज साहिबा और इरशाद भट्टी साहब भी हमारे साथ होंगे। तो भट्टी साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। वैसे तो दो पहलू हैं इस गुफ्तगू के, एक कानूनी एक सियासी, लेकिन पहले सियासी से आगाज़ करते हैं। तो क्या आपको लगता है तू मैं से बात आगे बढ़ेगी? जी मैडम शेख, इस मरतबा बढ़ेगी, लेकिन उससे पहले कि मैडम शेख, जहां ख्वाजा बरादरान के 87 सफाती फैसले के चंद दिन बाद सुप्रीम कोर्ट ने एक बार फिर नैब पर तहफ़्फ़ुज़ात, सवालात की बारिश की, कमियों कोताहियों की निशानदेही की, तनकीद की, वहाँ चीफ जस्टिस साहब ने नई 120 एहतसाब अदालतों से मुतल्लक भी कहा कि काबीना से मंजूरी लेकर 1 माह में जजेस की तकर्री शुरू की जाए और नैब कवानीन बनाए जाएँ। मोहतरम चीफ जस्टिस साहब ने यह भी कहा कि कच्चे पक्के केस बनाकर अदालतों में भेज दिए जाते हैं। यहाँ मुझे जस्टिस खोसा भी याद आ रहे हैं जिन्होंने कहा था कि अगर तमाम जजेस सुबह पूरी 24 घंटे भी बैठें तो इतने केस हैं कि ख़त्म ही नहीं हो पाएंगे। अच्छा मैडम शेख, हुकूमत सुप्रीम कोर्ट में ये रिपोर्ट जमा करवा चुकी है कि 24 एहतसाब अदालतों में 975 नैब रेफरेंसेस ज़ेर समात हैं। 24 अदालतें, 975 रेफरेंस केसेस, 900 अरब के केसेस। अच्छा, इस बार वजारत कानून ने कहा कि नई अदालतों के लिए 2 अरब 86 करोड़ दरकार होंगे, और चीफ जस्टिस साहब ने कहा ये पैसे चूज़े की खुराक के बराबर हैं। वैसे लकी है चूज़ा वो। ये जो उन्होंने कहा कि ये जो पेंडिंग केसेस हैं, जब नैब जीतेगा तो 1000 अरब की रिकवरी हो सकती है। यहाँ एक बड़ा सवाल है मैडम शेख, हम भी नैब पर रोज तनकीद करते हैं, नैब को रोज झाड़ भी पड़ती है। यहाँ जो 975 केसेस या रेफरेंसेस नैब भिजवा चुका है, जिनका 1 माह में अदालतों ने करना था फैसला, तो वो क्यों पड़े हुए हैं? ये किसका कसूर है? ये नैब का कसूर तो नहीं है, ये तो उन एहतसाब अदालतों का कसूर है जिन्होंने एक महीने में इनका फैसला करना था। अच्छा, वो पहले भी मैं इस पर बात कर चुका हूं कि वो जो मॉडल कोर्ट्स जस्टिस खोसा बना गए, जिसके इंचार्ज वो DG सोहेल नासर थे, देख लें क्या कमाल काम किया। ज़रा फील्ड में निकलें, उन ज़िलों में जाएं जहां ये मॉडल कोर्ट्स थे। लोग बिलीव मी, जस्टिस खोसा और वो जो सोहेल नासर है, उनको झोलियां उठा उठा के दुआएं दे रहे हैं। एक माँ मुझे मिली, मैंने उसको देखते ही अंदाज़ा लगाया कि अगर मेरी माँ जिंदा होती तो वो इतनी उम्र की होती और इसी तरह की होती। उस माँ ने मुझे कहा कि मैं अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि मुझे 1 महीने के अंदर अंदर मेरे बेटे को इंसाफ मिल गया है। अब हमारा निज़ाम इंसाफ क्या है कि एक दिन पिंडी में माँ बेटे पर तशद्दुद करता है और अगले दिन उसकी अबूरी जमानत मंजूर हो जाती है। मुझे समझ नहीं आया कि माँ पर तशद्दुद करने से बड़ा जुर्म कोई हो सकता है, लेकिन अगले दिन ही अबूरी निजामत उसको जमानत मिल जाती है। तो मैं हैरान हूँ जज साहब पे भी और इस अपने निजाम इंसाफ पर भी। अच्छा, जो मैंने बात की वो ये थी कि इस बार संजीदगी से काम हो रहा है। पहले भी बताया था कि लाहौर में एक ताजर के घर शाहिद खाकान अब्बासी मुस्लिम लीग नून की तरफ से, फारूक नायक पीपल्स पार्टी की तरफ से
यानी दोनों अपने अपने वफद की सरबराही कर रहे थे। नैब तरमीम पर मुलाकातें हुई, एक ड्राफ्ट बना, शेयर हुआ, बैरून मुल्क भी वो ड्राफ्ट गया, उसमें गलतियां निकली, फिर नया ड्राफ्ट बना। ये ड्राफ्ट अब मैं इसलिए नहीं बताऊंगा कि मैंने देखा है, क्योंकि वो सारा अंग्रेजी में था और मेरी अंग्रेजी आपको पता ही है। ये ड्राफ्ट अब पार्लिमानी कमेटी में डिस्कस होगा। अगर ये लागू हो गया, नाफिज हो गया, तो तहरीक इंसाफ 90% लोग खुश होंगे क्योंकि वो बच जाएंगे। इमरान खान खुश होंगे कि निज़ाम मईशत चल जाएगा। मुस्लिम लीग खुश हो जाएगी कि हाउस ऑफ शरीफ समेत सब बच जाएंगे। पीपल्स पार्टी खुश होगी कि जरदारी साहब एंड कंपनी बच जाएगी। ताजर ब्यूरोक्रेसी खुश होंगे। एहतसाब भी खुश होगा कि इसका रोज़ रोज़ हम जो मजाक उड़ाते हैं वो ख़त्म हो जाएगा। नैब भी खुश होगा, जब दांत ही नहीं रहेंगे तो लोहे के चने ना मुंह में डालेगा ना उन्हें चबाएगा, चबाने की कोशिश करेगा। और जब ये नैब तरमीम लागू या नाफिज होंगी तो फिर 18वीं तरमीम की तरफ आया जाएगा। ये फ्री लंच नहीं है, ये फ्री लंच नहीं है। फिर 18वीं तरमीम की तरफ आया जाएगा और उसमें 2 या 3 या 4 तरमीम की जाएंगी। लिहाजा इस बार बड़ी संजीदगी से काम हो रहा है। काम होता है या नहीं होता, लेकिन 60% काम हो चुका है और आगे इस पर संजीदगी से काम हो रहा है। जो दावे कर रहे हैं आप भट्टी साहब, ठीक है, मजहर अब्बास साहब की तरफ पॉइंट लेके चलते हैं। मजहर साहब, भट्टी साहब ने बड़ी अंदर की खबरें शामिल की और बताया कि एक ऐसा ड्राफ्ट तैयार हुआ। भट्टी साहब ने मुबैना दावा किया है कि एक ड्राफ्ट भी तैयार हो गया और तमाम पार्टीज, तमाम स्टेक होल्डर्स इससे बड़े मुस्तफीद होने वाले हैं। आपको क्या लगता है? तो कुछ भी हो जाए, बुज़दार साहब तब्दील नहीं होंगे, पहली चीज तो ये। दूसरी बात ये कि देखें, ये है काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट। ये है काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट। इस वक्त सबका इंटरेस्ट ये है कि वो एहतसाब से बचें। नैब का इंटरेस्ट ये है कि एहतसाब ना हो या अपने मतलब का हो। इस मुल्क में कोई भी एहतसाब नहीं चाहता। इस मुल्क में कोई भी इदारा एहतसाब नहीं चाहता, इसलिए कि बहैसियत सोसाइटी हम इतने करप्ट हो गए हैं कि मैं किसकी तरफ देखूं। जिस इदारे की तरफ देखता हूं वो करप्ट है। जिस तरफ भी मैं जो है वो कहूं कि हाँ इससे करवा लें तहकीकात, पता चलता है वहां भी मामला गड़बड़ है, क्योंकि इतनी मैसिव करप्शन है कि जिसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते। अब जिस इंडस्ट्री को प्राइम मिनिस्टर बहुत रिलीफ देना चाह रहे हैं, जरा जाके देखें तो जमीनों की बंदरबाट इस मुल्क में किस तरह हुई है। अब उन्हीं को रिलीफ मिल जाएगा, वही बेहतर, उनको हर तरह से छूट मिल जाएगी। और भट्टी साहब चूजे की तलाश में रहेंगे, वो चूजा भट्टी साहब को नहीं मिलेगा। उस चूजे का थोड़ा सा हिस्सा भी इनको नहीं मिलेगा, ये तय है इस चीज में। तो देखिए, इस मुल्क में कोई भी इस तरह का कानून, क्योंकि हमारे यहाँ 77 से लेके आज तक एहतसाब के नाम पे सिर्फ विक्टिमाइजेशन हुई है, एहतसाब नहीं हुआ। जिस तरह मैंने शुरू में कहा था कि क्योंकि कोई एहतसाब नहीं चाहता, सिर्फ एहतसाब का नाम इस्तेमाल होता है, नैब का नाम इस्तेमाल होता है, एंटी करप्शन डिपार्टमेंट का नाम इस्तेमाल होता है, FIA का नाम इस्तेमाल होता है। लेकिन अगर आप अंदर जाएं तो सूरत हाल बिल्कुल जू की तू नजर आती है। तो लिहाजा जब ये बात की जाती है कि नैब को ख़त्म कर दो, चेयरमैन नैब को उठा के फेंक दो, मैं खुद नैब से बिल्कुल मुतमईन इसलिए भी नहीं हूँ कि मुझे अंदाज़ा है। फिर नैब की अदालतों की 100 नैब की पहले दिन से मसला कैपेसिटी का है, कैपेबिलिटी का है। यही सूरत हाल एहतसाब अदालतों की भी नज़र आती है। भाई 120 जजेस को आप लेकर आएँ जो अपराइट जजेस हों, जिनको वाइट कॉलर क्राइम का पता हो, वो आप कहाँ से लाएंगे? फिर दूसरी बात सबसे इम्पॉर्टेंट बात यही है कि आपकी प्रोसिक्यूशन एजेंसीज कहाँ से आएंगी जो इन्वेस्टिगेशन। तो इतनी ज़्यादा चीज़ें ख़राब हो चुकी हैं कि आप आज कानून बनाएंगे, और सबसे अहम बात यही है कि अच्छा कानून ही नहीं बना पाते आप। अच्छा कानून बनाएंगे तो उसकी इम्प्लीमेंटेशन की तरफ जाएंगे। दौरान समाअत मजहर साहब, भट्टी साहब ने ड्राफ्ट देखा होगा, मेरे सामने ऐसा कोई ड्राफ्ट नहीं है, लेकिन मुझे इतना पता है कि एंटी टेररिज्म लॉ जब बनाया गया था तो ये कहा गया था कि 1 हफ्ते में फैसला देगी एंटी टेररिज्म कोर्ट। वो महीने में तब्दील हुआ,
پھر سال میں گیا اور پھر سالوں میں چلا گیا. تو یہاں بھی یہی سلسلہ چلتا رہے گا. یہاں بھی یہی سلسلہ. اچھا آپ نے جو ابھی پروسیکیوشن کی بات کی نا، دوران سماعت قابل فاضل ججز نے بھی یہی سوالات کچھ اٹھائے ہیں اور بڑے سنجیدہ سوالات ہیں. بابر ستار صاحب آپ کی طرف لے کے آتے ہیں. جب پوچھا گیا پروسیکیوشن سے متعلق اور عدالت نے ریمارکس دیے، خاص طور پہ جسٹس گلزار احمد نے، تو انہوں نے کارکردگی پہ سوال اٹھائے. پروسیکیوٹر جنرل نیب نے یہ جواب دیا کہ جی ہمارے پاس فنڈز ہی نہیں ہیں تو پروسیکیوٹرز کیسے اچھے بھرتی کریں گے، فنڈز ہوں گے تو ہم کچھ کریں گے، لیکن اب ہم امریکہ اور برطانیہ سے ان کی ٹریننگ کروانے جا رہے ہیں. شاید معاملات بہتر ہو پائیں گے اس کے بعد؟ نہیں، میں مظہر صاحب سے اگری کرتا ہوں، معاملہ بہتر نہیں ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے قانون ایک ٹول ہوتا ہے، اس ٹول کو آپ یوز بھی کر سکتے ہیں اور اسے ابیوز بھی کر سکتے ہیں. تو یہاں پہ تو ہم یہ اوزار اس لیے بناتے ہیں تاکہ ہم اسے ابیوز کر سکیں. سو مقصد احتساب تو ہے نہیں، مقصد تو انتقام ہے. اگر آپ احتساب کا اچھا قانون بنائیں جو ایک سٹینڈرڈ طریقے سے اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کے لیے استعمال کیا جائے، اس کے سٹینڈرڈ پرنسپلز ہوں جو کوئی شخص بھی ہو ملک میں، جو پبلک آفس ہولڈر ہو، ان سب کے اوپر اگر آپ اپلائی کریں اور پرنسپلز بھی سٹینڈرڈ طریقے سے اپلائی کریں تو پھر تو بات سمجھ آئے. لیکن یہاں پہ تو ہم نے یہ ساری کی ساری رجیم بنائی ہی مینیپولیشن کے لیے ہے، اور ایک پوری تاریخ ہے جو سپریم کورٹ نے جسٹس مقبول باقر کے فیصلے میں ابھی انہوں نے وہ ساری ڈیٹیل ایکسپلین کی ہے 1947 سے سٹارٹ کرتے ہوئے کہ یہ کیسے جو اکاؤنٹیبلٹی کے لاز بنے انہیں کیسے پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے استعمال کیا. تو جب آپ کا مقصد ہی ایک چیز کو کنٹرول کرنا ہے، ایک ایکٹیویٹی ہے پولیٹیکل ایکٹیویٹی ملک کی، اس میں جو انڈیویجولز انوالوڈ ہیں انہیں کنٹرول کرنا مقصد ہے، انہیں اکاؤنٹیبل کرنا مقصد نہیں. اگر وہ رائے راست پہ آ جائیں، وہ پارٹی جوائن کر لیں جس پارٹی کا اندیا دیا جا رہا انہیں، تو سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتے ہیں مقدمے، کوئی نیب کے نوٹسز نہیں آتے، کوئی احتساب عدالتوں میں جانے کی بات نہیں ہوتی. تو اس طرح کے قوانین جو ہیں وہ ظاہر ہے انہیں جب مقصد آپ کیسے ایک میر شکیل الرحمان کو بند رکھیں گے 100 دن 3 مہینے ایک جب تک آپ نے ٹرائل بھی سٹارٹ نہیں کیا. یعنی وائٹ کالر کرائم کی ایک بنیادی بات ہے نا، آپ لوگوں کو کیوں بند رکھتے ہیں. اور یہ میرے بھائی بھٹی صاحب انہیں شاید بیل لا کے اوپر کسی دن ان کے ساتھ تفصیلی نشست کرنی پڑے گی. آپ لوگوں کو کنوکشن سے پہلے پنشمنٹ نہیں دیتے. آپ فیئر ٹرائل کا کیا مقصد ہے، اس کا کانسیپٹ کیا ہے کہ آپ کسی کو ٹرائی کیجئے، اس کے بعد ایک عدالت جب پنش کر دے اس کے بعد اس کی پنشمنٹ سٹارٹ ہوتی ہے. یہاں پہ مقدمے چلتے نہیں ہیں. آپ نے مقدمے بنائے نہیں ہوتے، یعنی کہ آپ نے ایک ریفرنس ہی فائل نہیں کیا اور آپ اسے بندے کو 3 مہینے 6 مہینے سال جیل میں بند رکھتے ہیں، مقدمہ ہی نہیں بنتا اس کے اوپر، بعد میں اسے چھوڑ دیتے ہیں. وہ سال کا حساب کون دے گا؟ سو بیل کے قانون کا مقصد یہ ہے کہ آپ کیوں کسی کو بند کریں گے اگر اس کے خلاف کوئی ایسی چیز ہے، کوئی ٹیررسٹ ہے کہ وہ نکل کے معاشرے میں فساد پھیلائے گا یا پھر کوئی اور اس طرح کی بات بابر صاحب یہی جو آپ بات کر رہے ہیں بالکل جسٹس یحییٰ افریدی صاحب نے بھی یہی کی ہے. یہاں آپ پرائیویٹ لوگوں کو اٹھا کے جیلوں میں بند کر دیتے ہیں اور اس کے بعد آپ کہتے ہیں جی بیل اس کی کیوں ہو، وہ اپنے آپ کو انوسنٹ پروف کرے. تو اس طرح سے جب آپ نظام کو چلائیں گے تو ظاہر ہے اس کے اوپر شکوک و شبہات بھی رہیں گے اور نیتوں کے اوپر بھی شکوک و شبہات رہیں گے. ٹھیک ہے بابر صاحب، یہ پوائنٹ لے کے چلتے ہیں محمل کے پاس. محمل، پروسیجرل ایررز یا پروسیجرل خامیاں اس کے اوپر ہم بڑی دفعہ بات کر چکے ہیں، لیکن اب موقع ملا ہے مل بیٹھنے کا حکومت اور اپوزیشن کو اس معاملے کے اوپر اصلاحات لانے کا. کیا آپ کو لگتا ہے ہو سکے گا؟ دیکھیے علینا، جو ابھی سامنے نظر آ رہا ہے اس سے تو لگتا ہے کہ شاید اپوزیشن اور حکومت کرنا بھی چاہتی ہے، اور اس کی وجوہات بھی ہے. دیکھیے نون لیگ جو ہے وہ ایک یہ پورا پروسیس بھگتا رہی ہے، کیسز آپ کو پتہ ہے. پھر پیپلز پارٹی تو کنسسٹنٹ رہی ہے، وہ تو جب حکومت میں بھی تھے اور جب اپوزیشن میں بھی تھے، انہوں نے تو دونوں باری ایک آ کے اس کو بدل دی. نون لیگ تب نہیں مانتی تھی جب وہ خود حکومت میں تھے. اب پی ٹی آئی کو بھی شاید یہ احساس ہو رہا ہے کہ آگے جا کر اگر ان کی حکومت نہیں رہتی، جب اگلی حکومت آئے گی تو وہ بھی پھر ان کے خلاف یہ استعمال کر سکتی ہے جس طرح ابھی ہو رہے ہیں اپوزیشن کے خلاف استعمال. تو یہ معاملہ ذرا ہاتھ سے نکل نہ جائے، تو شاید اس لیے حکومت اور اپوزیشن بیٹھ کر اس کے اوپر بات بھی کر رہی ہے.
دیکھیے لیکن اصل چیز کیا ہے اس کے اندر؟ اصل 2-3 مسائل ہیں، وہ بابر میں اور باقیوں نے بھی اس کی کافی بات ذکر کیا ہے. نیب لا اور جو انسٹیٹیوشن ہے نیب کا، وہ میرے خیال میں پتہ نہیں ٹھیک ہو سکتا ہے کہ نہیں، کیونکہ پورا کا پورا سسٹم ہی جو ہے وہ ایک تو فلاڈ ہے، دوسرا یہ کہ اس کے اندر رائٹس وائلیشن اتنی زیادہ ہوتی ہے. ابھی بابر نے بھی بات کی، ہو سکتا ہے یہ کمیٹی بہت اچھا کام بھی کرے، لیکن جو اصل چیز چاہیے وہ ایک کمپریہنسو ڈیبیٹ چاہیے، پارلیمنٹ کے اندر بھی، پارلیمنٹ کے باہر بھی، کہ اس کو اگر نیب کا لا قانون ترمیم بھی کرتے ہیں یا ختم کر کے اس کو اگر ریپلیس کرتے ہیں تو وہ ایک ایفیشینٹ، ایک ایسا سسٹم لے کر ہے اکاؤنٹیبلٹی کا. دیکھیں احتساب سب کہتے ہیں احتساب ہونا چاہیے، کوئی یہ نہیں کہہ رہا احتساب ہونا چاہیے. احتساب کا سسٹم ایسا لائے جس کے اندر رائٹس کی وائلیشن نہ ہو، جس کے اندر جو ہے دیکھیں مشرف صاحب نے جو یہ پورا قانون بنایا تھا وہ تو تھا نا ایک آرم ٹوسٹنگ کے لیے. چیئرمین کی پاور لامحدود اختیارات ہیں اس کے، پہلے تو آپ اس کو ٹھیک کریں، اتنے زیادہ اختیارات نہیں ہو سکتے. پھر جس طریقے سے اریسٹ کیا جاتا ہے، ڈیٹینشن، ریمانڈ پیریڈ، بیل کا پورا جو سسٹم جو بابر نے بھی پورا سمجھایا بھی ہے. پھر ایک اور چیز اس کے اندر ہوتی ہے، ایک تو سپریم کورٹ نے بھی اس سے کہا کہ تفتیش کے دوران کیا کیا پرابلمس ہے. ایک تو تفتیش صحیح نہیں ہوتی، تفتیش کا سسٹم صحیح کریں. اور تیسری چیز جو ہمارے یہاں ایک میڈیا ٹرائل شروع ہو جاتا ہے، ابھی تفتیش شروع ہوئی ہے اور پھر اس کے بعد وہ ختم بھی ہو گیا، کیس بھی نہیں بنا، لیکن لوگ اس بندے کو یا چور ہی سمجھنا شروع کر دیا کیونکہ ایک میڈیا ٹرائل ہو جاتا ہے. 24 اراکین پارلیمنٹ ہیں، یہ مل بیٹھ کے کسی نتیجے پہ پہنچ سکیں گے؟ دیکھیے علینا، میرے خیال میں ان کو پہنچنا تو چاہیے. اگر آپ لاجکلی سوچیں تو میرے خیال میں کہ ہاں یہ ہونا چاہیے اور ہوگا بھی شاید، کیونکہ اگر یہ نہیں پہنچتے تو پھر تو یہ انہی کا اپنا لاس ہے، تینوں جماعتوں کا، سب جماعتوں کا، بلکہ پورے ہمارے سسٹم کا. مطلب آپ کو لگتا ہے اس دفعہ کچھ سیریسلی سبسٹینشل ہو سکتا ہے؟ بے نظیر کا کامنٹ جانتے ہیں. جی بے نظیر. میں تو کہوں گی کہ سبسٹینشلی کچھ نہیں ہوگا اس بار بھی، اور میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ میں رات کو شبلی فراز صاحب کو سن رہی تھی، وہ ڈان پہ ایک چینل پہ بیٹھے ہوئے تھے، بات کر رہے تھے، ان سے اسی سوال پوچھا گیا کہ نیب کے قانون کے بارے میں. تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں اپوزیشن چاہتی ہے اپنی پسند کا نیب کا قانون لے کے آئے، وہ چاہتی ہے کہ نیب کے قانون کو انہوں نے کہا سافٹن کرنا چاہتی ہے، اور ہم یہ ہونے نہیں دیں گے، بلکہ انہوں نے کہا ہم نیب کے قانون کو ڈی فینگ نہیں ہونے دیں گے. تو اگر آپ کا مائنڈ سیٹ ہی یہ ہے، ابھی آپ بیٹھے نہیں ہیں، ابھی آپ نے بات چیت شروع نہیں کی، لیکن آپ کا مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ جو دوسری پارٹی ہے اس کو آپ پہلے ہی سے شک کی نظر سے دیکھ رہے ہیں کہ پتہ نہیں ان کی نیت کیا ہے، اور آپ کی بھی شاید، اور ہو سکتا ہے وہ صحیح کہہ رہے ہوں کہ اپوزیشن اپنے پسند کا نیب کا قانون لانا چاہتی ہے، تو پہلی بحث جو ہے وہ وہیں پہ رک جاتی ہے. تو اس کے بعد بحث بڑھنا، آگے لے کے جانا میرا تو خیال سے بڑا مشکل ہوتا ہے اس قسم کے ماحول میں. دیکھیں نیب کے قانون کو صرف بدلنا میرے خیال سے کافی نہیں ہے، ایک پورا نیب کا جو ادارہ ہے اس کو ریفارم کرنے کی ضرورت ہے. اور میں یہ اس لیے کہہ رہی ہوں کہ آپ اب جیسے پچھلے ہفتے بات ہو رہی تھی سپریم کورٹ میں کہ 2001 سے کیسز چلتے چلے آ رہے ہیں، جنہوں نے فائل کیے وہ بھی دنیا سے چلے گئے، لیکن نیب میں ابھی تک وہ کیسز چل رہے ہیں. تو یہاں پہ صرف ہم کوانٹٹی کی بات کر رہے ہیں، جو آج کل بات چل رہی ہے کہ اتنی عدالتیں ہونی چاہیے، احتساب کی اتنی بڑھا دینی چاہیے، کوالٹی کی ہم بات نہیں کر رہے. نہیں، ایک سیکنڈ علینا، میں اپنی بات مکمل کرنا چاہتی ہوں. کوالٹی کی بات یہ ہے کہ جو آپ کے تفتیشی، جو آپ کے انویسٹیگیشن آفیسرز ہیں نیب میں، ان کی کوالیفیکیشن کیا ہے؟ 3000 امپلائی ملازمین ہیں نیب کے، ان کی بیک گراؤنڈ کیا ہے، ان کا کوالیفیکیشن کیا ہے، ان کو لاء کے بارے میں یا قانون کے بارے میں پتہ ہے یا نہیں پتہ. اچھا، ایک بڑے سینئر نیب کے افسر ہیں، میں نے ان سے یہ پوچھا اور انہوں نے مجھے کہا، اور بڑے فخر سے کہا، بہت سینئر یہ نیب کے افسر ہیں، انہوں نے مجھے بڑے فخر سے آگے سے کہا کہ آپ کو پتہ ہے نیب ایک واحد ادارہ ہے جہاں پہ زیادہ تر جو ملازمین ہیں ان کے پاس ماسٹرز کی ڈگری ہے. تو اب آپ مجھے بتائیں، یہ یہاں تک انہیں بات ختم کر دی، آج سے آگے انہوں نے مجھے کچھ نہیں بتایا. اب آپ مجھے بتائیں، یہاں پہ پینل پہ بھی بہت سے لوگ ہیں جن کے پاس ماسٹرز کی ڈگری ہے، تو ہمیں کیا وہ انویسٹیگیشن آفیسر بنا دیں گے؟ کوالٹی کی بات نہیں ہم لوگ کر رہے. نیب میں ایسے افسر ہیں جو پچھلے 20 سال سے نیب میں ہی ہیں، ان کی پروموشن کس بیسس پہ ہو رہی ہے، کس میرٹس پہ ہو رہی ہے؟ مشرف کے دور سے ابھی تک وہ نیب میں ہیں، کیوں پروموشن ہو رہی ہے؟ مطلب ان کا یہ بہت ضروری ہے جاننا کہ آپ کی کوالٹی آف ورک کیا ہے. اس وجہ سے جب عدالت میں یہ کیس جاتا ہے تو آگے چل ہی نہیں پاتا، کیونکہ آپ نے تحقیقات ہی نہیں صحیح کی ہوتی. بڑے لیجٹ پوائنٹس اٹھا رہی ہیں بے نظیر، اور آپ نے جو بات کہی ہے آج بلکہ گزشتہ روز اس کا عدالتی سماعت میں بھی ذکر آیا اور کہا گیا کہ قواعد ہیں تو پھر SOPs بنانے کی ہدایت بھی کی ہے نیب کو. بہرحال ہمارے جو پینلسٹ ہیں
उनमें से 2 लोग समझते हैं कि जी हाँ हो सकता है, जिनमें महमल और भट्टी साहब शामिल हैं, और मज़हर साहब, बाबर साहब और बेनज़ीर को लगता है कि नहीं जी कुछ संजीदगी से नहीं हो सकता। और जो बेनज़ीर अभी हिसाब किताब वाली बात कर रही थी ना, जो कल्चर है हिसाब किताब बराबर करने का, चाहे वो लफ्ज़ी जंग ही क्यों ना हो, इस पर थोड़ी सी बात करेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद।